مذہبس خلاف اس تمیرس خلاف اس عمر صاحب کے ساتھ ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے کیونکہ نہ ان کے پاس ہمیں دینے کے لیے کچھ ہے نہ ہمیں ہمارے پاس کچھ ان کے لیے ہے. ہمارا جو حق چھینا ہے, جو ہمارے وسائل چھینے جن پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے, وہ کوئی اور ہے. ہم نے کوشش کی تھی کہ ہم اکٹھا چلیں گے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب عمر صاحب کو انتظار کرنا پڑے گا جب تک ہم انشاءاللہ جیت کے آ جائیں گے. ہم ان کو پھر دعوت دیں گے کہ ہمارے ساتھ چلیں اور ہماری آواز میں آواز ملا کر وہ حق چھیننے کا, وہ حق واپس لانے کا اسٹیٹ کو, اس میں اپنا کام کریں. دوسرا یہ جو اے ٹیم بی ٹیم سی ٹیم ان کو لگتا ہے کہ ان کا حق ہے یہ کہ لوگوں کو کیریکٹر سرٹیفکیٹ دے دیں, وہ میرے خیال میں غلط ہے. کیونکہ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ بی جے پی کی اصلی اے ٹیم کون ہے, اے ون ٹیم کون ہے, جنہوں نے یہاں کے اتحاد کو پارا پارا کیا, جنہوں نے یہاں کے یہ جو یونٹی ہے لوگوں کی, پولیٹیکل یونٹی اور فرقہ وارانہ یونٹی, اس کو انہوں نے پارا پارا کیا. اور اسی لیے بی جے پی کو ضرورت نہیں پڑی کہ وہ کشمیر میں اپنے یہ اٹھائیں, اپنے یہ کینڈیڈیٹس اٹھائیں, کیونکہ ان کا کام تو ان کو پتہ ہے ہمیں کشمیر سے کچھ ملنا نہیں. ان کا کام ہے صرف تفرقہ اٹھانا, ہمارے کشمیروں کو ڈیوائیڈ کرنا. تو وہ کام تو اب ہمارے اپنوں نے کیا ہے, چاہے نیشنل کانفرنس ہے یا کوئی ہے, وہ تو کر رہے ہیں. تو ہم تو ہر کسی کے پیچھے پیچھے چلنے کے لیے تیار تھے اس مشن میں, جو کوئی ہو. ہم نے فاروق صاحب کو عزت بخشی تھی, ہماری پارٹی نے, ہم نے بالکل, آپ نے دیکھا کوئی ایکٹیویٹی ہم نے کی تھی یہاں کہیں بھی نہیں, تو ہم نے فاروق صاحب کو کیا تھا. اور فاروق صاحب بھی ایک عزت کے ساتھ اپنی یہ جو سیاسی بساط ہے اور اس کو عزت کے ساتھ سمیٹنے کا ایک موقع ملا تھا, لیکن پتہ نہیں کن پریشانیوں کے باعث, کن پریشرز کے باعث انہوں نے یہ ایسا نہیں کیا. تو مجھے نہیں لگتا کہ عمر صاحب لوگوں سے کچھ ایسی نئی بات کہتے ہیں, مطلب جو ان کی اصلیت ہے وہ تو پہلے ہی ظاہر ہو چکی ہے. یہ وہی ہے جہاں تھی 1999 میں, کشمیر کا دائمی حل, پیس وتھ ڈگنیٹی, بات چیت. اور جو اس کے بعد 5 اگست کو ہوا, اس دن ہمارے سے جو کانسٹیٹیوشنل رائٹس تھے جو ہمارے آئین ہند نے دیے تھے, جو ہم بحثیت ہندوستان کے شہری, ہم نے جموں کشمیر کے لوگوں نے الحاق کیا تھا اور اس میں ہم نے اپنے آپ کو دیے تھے اپنے کانسٹیٹیوشن کے ذریعے, اور ہندوستان کے ساتھ الحاق کر کے ہندوستان کے آئین میں اس میں درج کیا گیا تھا, ان حقوق پر شب خون ڈالا گیا ہے. اور ہماری کوشش رہے گی جیسا کہ محبوبہ جی کہتی ہیں کہ ہم ڈیموکریٹک طریقے سے, جمہوری طریقے سے اپنے آئینی حقوق واپس کرنے کے لیے انشاءاللہ جدوجہد قائم کریں گے. اور ہماری وہی ایک تحریک, ہماری حکومت بنانے کے لیے کوئی تحریک نہیں ہے.